अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह सूरह बकरा आयत नंबर 14 से तजवीद के साथ पढ़ेंगे। तो आइए आज का सबक हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ा लक़ुल्लज़ीन आमनू क़ालू आमन्ना वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम क़ालू इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। वइज़ा में अलिफ मद्दा होगा। अलिफ हमेशा मद्दा होता है और अलिफ से पहले ज़बर होता है और अलिफ मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींचकर पढ़ते हैं। वइज़ा लक़ुल्लज़ीन, क़ाफ हुरूफ मुस्तालिया में से है। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ग़तिन क़िज़ है। ये 7 हुरूफ हैं जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं, लिहाजा क़ाफ को भी पुर पढ़ेंगे। अल्लज़ीन या मद्दा होगा। या मद्दा वो या जो साकिन हो और इससे पहले ज़ेर हो, और या मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। वइज़ा लक़ुल्लज़ीन आमनू, हमजा के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। आमनू वाह मद्दा होगा। वाह मद्दा वो वाह जो साकिन हो और इससे पहले पेश हो, और वाह मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। आमनू क़ालू, क़ाफ हुरूफ मुस्तालिया में से है। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ग़तिन क़िज़ है, जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं। क़ालू अलिफ मद्दा होगा। अलिफ हमेशा मद्दा होता है और अलिफ से पहले ज़बर होता है, और अलिफ मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। क़ालू मद्द मुनफसिल होगा। क़ालू आमन्ना, यहाँ पे मद्द मुनफसिल होगा। मद्द मुनफसिल वो मद है जिसमें हर्फ मद के बाद हमज़ा दूसरे लफ्ज़ में आए, और मद्द मुनफसिल में हफ्स की रिवायत में बतरीक़ शातिबिया सिर्फ तवस्सुत है, और तवस्सुत की मिकदार 2 अलिफ, 2.5 अलिफ और 4 अलिफ है। क़ालू आमन्ना, आमन्ना हमज़ा के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। आमन्ना नून मुशद्ददा गुन्ना होगा। आमन्ना में अलिफ मद्दा है। अलिफ हमेशा मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है, और अलिफ मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। आमन्ना वइज़ा अलिफ मद्दा है। अलिफ हमेशा मद्दा होता है, अलिफ से पहले ज़बर होता है, और अलिफ मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। खलौ, खा हुरूफ मुस्तालिया में से है। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं जिनका मजमुआ खुस्सा ज़ग़तिन क़िज़ है। ये 7 हुरूफ हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं, लिहाजा खा को भी यहाँ पुर पढ़ेंगे। खलौ वइज़ा खलौ, वावलीन है। वावलीन वो वाव जो साकिन हो और इससे पहले ज़बर हो, और वावलीन को नरम आवाज़ के साथ पढ़ेंगे। इला, लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। इला शयातीनिहिम, या के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ेंगे। शयातीनिहिम तो हुरूफ मुस्तालिया में से है। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं, लिहाजा तो को भी यहाँ पुर पढ़ेंगे। शयातीनिहिम या मद्दा है। या मद्दा वो या जो साकिन हो उससे पहले ज़ेर हो। या मद्दा को एक अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। शयातीनिहिम क़ालू, यहाँ पे इजहार शफवी होगा। इसका कायदा ये है कि अगर मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा कोई और हर्फ आए तो वहाँ पे इजहार शफवी होगा, यानी मीम को जाहिर करके पढ़ेंगे। शयातीनिहिम क़ालू, क़ाफ हुरूफ मुस्तालिया में से है। हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं जो हमेशा हर हाल में पुर पढ़े जाते हैं।
قالو الف مدہ ہوگا، الف میں شا مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ قالو انا، یہاں پہ مد منفصل ہوگا۔ مد منفصل وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے لفظ میں آئے، اور مد منفصل میں حفص کی روایت میں بطریق شاطبیہ صرف توسط ہے، اور توسط کی مقدار 2 الف، 2.5 الف اور 4 الف ہے۔ قالو انا، نون مشدد ہے، غنہ ہوگا، اور انا الف مدہ، الف میں شا مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، اور الف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ قالوا انا معکم انما، انا معکم انما، یہاں پہ اظہار شفوی ہوگا۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اظہار شفوی ہوگا، یعنی میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ انا معکم انما، انما نون مشددہ غنہ ہوگا، انما الف مدہ، الف میں شا مدہ ہوتا ہے، اور الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، اور الف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ مستہزئون، مد عارض، مستہزئون میں مد عارض وقفی ہوگا۔ مد عارض وقفی وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد سکون وقف کی وجہ سے ہو، اور مد عارض وقفی میں تمام قراء کے نزدیک طول، توسط، قصر تینوں جائز ہیں۔ طول اولا ہے، پھر توسط، پھر قصر۔ طول کی مقدار 3 الف 5 الف، اور توسط کی مقدار 2 الف 3 الف، اور قصر کی مقدار 1 الف ہے۔ اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون۔ اللہ کا لام پر ہوگا۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر اللہ کے لام سے پہلے زبر اور پیش آئے تو اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، اور اللہ کے لام سے پہلے زیر آئے تو اللہ کے لام باریک ہوگا۔ یہاں اللہ کے لام سے پہلے حمزہ کے اوپر زبر ہے، لہذا اللہ کا لام پر ہوگا۔ اور اللہ میں مد اصلی ہوگا۔ مد اصلی وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد حمزہ یا سکون نہ ہو۔ یستہزئ بہم، یستہزئ بہم، یہاں پہ اظہار شفوی ہوگا۔ اظہار شفوی کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اظہار شفوی ہوگا، یعنی میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی میں بھی اظہار شفوی ہوگا۔ اظہار شفوی کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اظہار شفوی ہوگا، یعنی میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ فی طغیانہم، یہاں پہ یا مدہ ہے فی، یعنی یا مدہ وہ یا جو ساکن ہو اس سے پہلے زیر ہو، اور یا مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھیں گے۔ فی طغیانہم یعمہون، طغیانہم، تو حروف مستعلیہ میں سے ہے۔ حروف مستعلیہ 7 ہیں جو ہمیشہ ہر حال میں پر پڑھے جاتے ہیں۔ غین بھی حروف مستعلیہ میں سے ہے۔ حروف مستعلیہ 7 ہیں جن کا مجموعہ خصہ، ضغط، قز ہے، یہ ہمیشہ ہر حال میں پر پڑھے جاتے ہیں۔ طغیانہم، الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے زبر ہوتا ہے، اور الف مدہ کو ایک الف کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ طغیانہم یعمہون، یہاں پہ اظہار شفوی ہوگا۔ اس کا قاعدہ یہ ہے کہ اگر میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے
تو وہاں پہ اظہار ہوگا، اس اظہار کو اظہار شفوی کہتے ہیں، یعنی میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے یعمہون۔ یہاں پہ یعمہون میں مد عارض وقفی ہوگا۔ مد عارض وقفی وہ مد ہے جس میں حرف مد کے بعد سکون وقف کی وجہ سے ہو، اور مد عارض وقفی میں تمام قراء کے نزدیک طول، توسط، قصر تینوں جائز ہیں۔ طول اولا ہے، پھر توسط، پھر قصر۔ طول کی مقدار 3 الف 5 الف، توسط کی مقدار 2 الف 3 الف، اور قصر کی مقدار 1 الف ہے۔ اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون۔ صدق اللہ العظیم۔